ناظرین آداب، اے ٹی وی ریچور میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین، شہر کے محلہ مڈی پیٹ نزدیک ایاب اولی میں واقع عاشور خانہ حضرت مولا علی میں حال ہی میں ایک بہترین پروگرام کا انعقاد عمل میں آیا۔ حضرت مولا علی پنجوں کی سواری اور ودائی کا پروگرام نہایت شاندار پیمانے پر عمل میں آیا۔ اس میں شہر کے کئی ایک معززین اور قائدین نے شرکت کی۔ اس پروگرام کو ہم راست طور پر آپ کے سامنے نشر کر رہے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آئے گا۔ اس طرح کے دیگر پروگراموں کو بھی ہمارا اے ٹی وی اردو نشر کرتا ہے۔ اگر آپ بھی کوئی پروگرام منعقد کریں تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ لیجئے، ملاحظہ کیجئے عاشور خانہ مولا علی میں منعقدہ پروگرام۔
ಪರವಾಗಿಲ್ಲ, ನಾನು ದುವಾ ಮಾಡ್ತೀನಿ, 5 ನಿಮಿಷ ನಿಂದ್ರೆ ಮತ್ತೆ ದುವಾ ಮಾಡ್ತೀನಿ, ನಿಂದ್ರೆ ನನ್ನ ಕಡೆ ಮತ್ತೆ ನಾಳೆನೂ ಬರಬೇಕು, ನಾಳೆ ಗುಣ ಬರಬೇಕು, ದೂರ ಇದೆ ಆಟ ಸಿಗಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ ಕೇಳಮ್ಮಂತ ಬಂದೆ. ನಾಳೆ ಬರಬೇಕಮ್ಮ, ನಾಳೆ ಸಾಕು. ಸಲಾಮ್ ಭಯ್, ಸಲಾಮ್ ಭಯ್, ಬಾಹಿರ ಬಾಹಿರ. ಏ ಜಫರ್ ಭಯ್ ಇದಾರೆ, ದೇಗೋ ಜಿ ಜಿ. ಸಲಾಮ್ ಭಯ್ ಇದ್ರ ಸಾಜಿಕ್ ಭಯ್ ಠಹರ ಆಸಿಫ್ ಆಜಾ ಭಯ್ ಆಜಾ ಸಬ್ ಜನೆ ಟಿವಿ ಮೇ ಆಜಾತೆ ಸಾಹೇಬ್ ಆಗ್ತದೆ.